السلام علیکم ویورز، کیسے ہیں؟ خیریت سے ہیں؟ ٹھیک ٹھاک ہیں؟ آپ کے بھائی زبیر مغل آفیشیل کو جو ہے کل اس کا ایکسیڈنٹ ہو چکا تھا، تو اللہ نے بہتر کر دیا پہلے سے کام، تو آج چار پانچ دن جو ہے نا میری چار پانچ دن نہیں تو ہفتہ تو خیر ویڈیوز نہیں آئیں گی، دعاؤں میں یاد رکھنا، یہ ہمارا حال ہے، دعاؤں میں یاد رکھنا، اللہ حافظ.